हेलो सलाम, कैसी हैं आप सब। ईद आने वाली है। जब भी ईद आने लगती है तो परदेश से मर्द हजरात, हस्बैंड्स लोग जब अपने शहरों में जाते हैं, अपने मुल्कों में जाते हैं जहाँ पर उनके बीवी बच्चे होते हैं, तो एक पूरा फंक्शन लगता है उस घर में। खासतौर पर बड़ी ईद पे, ईद उल अज़हा में, कुर्बानी की ईद में तो तरह तरह के शगुफे उठते हैं, लड़ाइयाँ होती हैं, बहुत ज़्यादा तमाशे हो सकते हैं। उन तमाम लड़ाइयों से कैसे बचा जाए। हस्बैंड आ रहा है, उसका टूर भी अच्छा जाए, आप भी अपने हस्बैंड के साथ, बच्चों के साथ, खुशी के साथ अच्छा टाइम गुजारें। कुछ टिप्स हैं जो यूट्यूब की वीडियोस देखकर भी मेरे जहन में ख्याल आया, और वैसे भी जाहिर है जब आप रहते हैं तो आपके आसपास लोगों से जब आप सीखते हैं, खासतौर पर अपने बड़ों से, तो वो बात एक दूसरे को बतानी चाहिए। तो सबसे पहले जो एक आंटी ने भी बोला था, मुझे भी ये बात समझ आई है कि जब कोई हस्बैंड बाहर के मुल्क से, बाहर के शहर से अपने बीवी बच्चों के पास आ रहा है, सबसे पहले करने वाला काम, तमाम लड़ाइयों की जड़ को ख़त्म करने वाला काम हस्बैंड को ये करना चाहिए कि जब वो आ रहे हैं, वो अपनी पैकिंग कर रहे हैं, तो जो अपने बीवी बच्चों के लिए गिफ्ट्स लिए हैं, सारे तोहफ़े, टॉयज़, जो भी अपनी वाइफ के लिए कोई गिफ्ट लिया है, उनको रखे अपने बैग में अपने सामान के साथ, ताकि जब भी घर में जाएं अपने सामान का बैग अपनी वाइफ को पकड़ाएं कि इसमें मेरे कपड़े हैं, मेरी ज़रूरत की चीज़ें हैं, और उसी में अपने बीवी बच्चों के गिफ्ट्स भी रखें। क्योंकि मियाँ बीवी का हक पहले आपस में होता है। अल्लाह ताला ने प्यार मोहब्बत के लिए रिश्ता बनाया है, तो इस मोहब्बत को हस्बैंड को कायम रखना चाहिए ऐसी सिचुएशन में। अब जाहिर है हस्बैंड आ रहा है, वो ये तरीका अपनाएगा कि अपने बहन भाइयों, माँ बाप के लिए अलहदा, या और रिश्तेदारों के लिए भी, भाइयों के, बहनों के बच्चों के लिए, मामू, चाचा, ताई, कोई भी हैं, उन सब के लिए अगर गिफ्ट दिए हैं, दोस्तों के लिए भी, सबके बैग्स अलहदा हों। अपने बीवी बच्चों के लिए अलहदा बैग जिसमें अपनी ज़रूरत के भी इसके कपड़े हों। तो जब ये जाकर अपनी वाइफ को बैग देगा, पहली लड़ाई, पहला मार्का उसने हस्बैंड की वजह से सर हो गया। कोई लड़ाई नहीं होगी सामान से रिलेटेड, गिफ्ट से रिलेटेड। हस्बैंड को इस बारे में सोचना चाहिए, क्योंकि मियाँ बीवी का रिश्ता प्यार मोहब्बत का रिश्ता होता है। इसमें हर बार बीवी को ही कोशिश नहीं करनी चाहिए, हस्बैंड को भी शो कराना चाहिए अपने बीवी बच्चों के साथ प्यार मोहब्बत। अच्छा, वैसे मैंने शुरू ये वीडियो में बताना था कि बीवी को कैसे हस्बैंड के ईद के टूर को कामयाब बनाने के लिए क्या करना चाहिए, और लड़ाइयाँ ना हो उसके लिए क्या करना चाहिए। अच्छा, ज़्यादातर प्रॉब्लम्स होती हैं जॉइंट फैमिली सिस्टम में। जब हस्बैंड बाहर के मुल्क से, बाहर के शहर से आता है, तो वहाँ पर लड़ाइयाँ हो सकती हैं, कबाहतें हो सकती हैं। लेकिन ज़्यादातर जब अकेले ही रहते हैं, वाइफ जैसे अपने पेरेंट्स के साथ भी अगर रह रही है तो, या इन लॉज के साथ पीछे रह रही है, या बच्चे बड़े भी हैं, लेकिन जब ससुराल में अपने सास ससुर के साथ वो लड़की रह रही होती है, उस सिचुएशन में जब हस्बैंड बाहर के मुल्क से या शहर से आ रहा है, तब बीवी ही है जो सारी लड़ाइयाँ जो ईद के दिनों में हो सकती हैं उसको रोक सकती है। पहला कदम तो हस्बैंड को उठाना चाहिए कि वो अपने बीवी बच्चों के गिफ्ट्स अलहदा पैक करके लेकर आए, उनको शो कराए, उनको प्यार मोहब्बत दे। इससे हस्बैंड को सवाब भी मिलता है, बरकत भी पड़ती है। और फिर जब हस्बैंड आए तो आकर खाना पीना करे, अपने फैमिली के साथ बैठे, खाना खाए, चाय पिए, और अपने रूम में जाके रेस्ट करे। जब रेस्ट हो जाए तो इजी होकर, फ्रेश होके दोबारा आए, और जो बैग्स उसने गिफ्ट्स के अपने पेरेंट्स को, अपनी फैमिली को हैंड ओवर किए थे, या अपने रूम में भी ले गए थे, तो वो सारे बैग्स बाहर लेकर आए और सबके सामने खोलें, सबके साथ शेयर करें। जिसके लिए जो जो गिफ्ट्स हैं, बच्चों के लिए हैं, बड़ों के लिए हैं, उनको गिफ्ट्स हैं। और बेहतर है कि सब गिफ्ट्स पे नाम लिखे हों। बहुत बार ऐसे होता है, किसी को अपना गिफ्ट पसंद नहीं आता है, वो दूसरे के गिफ्ट की तरफ नजर रखता है, और दूसरा अपना गिफ्ट नहीं देना चाहता है, और रिश्ता ऐसा आ जाता है कि फिर लड़ाई हो सकती है। गिफ्ट्स पे नाम लिखे हों। और अगर आप ज़्यादा अरसे के बाद बाहर से आए हैं, तो आप ये जहन में ज़रूर रखें कि ज़रूरी नहीं है कि आप बहुत बहुत महंगे गिफ्ट्स लेकर आएँ, ख़ास तौर पर तब जब फैमिलीज़ के बच्चों ने भी आपसे उम्मीदें रखी हों, क्योंकि इतने ज़्यादा गिफ्ट्स कोई भी अफोर्ड नहीं कर सकता। अगर आप हज़ारों में या लाखों में गिफ्ट्स लाने की बात करते हैं, तो आप ऐसे कोशिश करें। अब इसमें भी देखें, हस्बैंड की बात आ जाती है कि अगर वो गिफ्ट्स ला रहे हैं तो बजट को भी मलहूज़े हाथे रखें, क्योंकि वो अगर ईद पे आ रहे हैं तो आकर ईद के खर्चे भी होते हैं। ईद उल फितर है, उसमें कपड़ों का, जूतों का, पार्टीज़ का खर्चा होता है, वेकेशंस बाहर अगर जाना है उसका खर्चा हो सकता है, ईद उल अज़हा पे कुर्बानी का खर्चा है, कसाईयों के खर्चे होते हैं, सफाई,
پکوائی کے، بہت زیادہ عید ملن پارٹی کرنی ہوتی ہے، آنا جانا ہوتا ہے. ان سب کے درمیان میں جب گفٹ دینے کی باری آتی ہے تو بہت زیادہ کنوینئنٹ اچھی پرائز کی شاپس اپنے علاقے میں دیکھیں، وہاں سے آپ چیزیں ایک ہی دن میں لے آئیں. اگر آپ کو مشکل ہے باہر نکلنے میں، آج کل آن لائن بہت آسانی ہے، امیزون ہے، ایٹسی ہے، بہت زیادہ ایپس ہیں. اپنی اپنی کنٹریز میں ڈفرینٹ ایپس کھولیں، امیزون طرح کے ایپس کھولیں، وہاں پر ایک ہی بار میں ڈھیروں ڈھیر گفٹس کی آپشن ہوتی ہے، وہ منگوا لیں گھر میں. اور ویسے جب آپ باہر کے ملک سے یا شہر سے آتے ہیں، آپ کو پیک کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی ہے، کوئی اسپیشل پیکیجنگ نہیں چاہیے ہوتی ہے، بس ان کو بیگس میں ڈالا، آئیں سب میں ڈسٹریبیوٹ کر دیں. قربانی کا جب ٹائم آتا ہے، اب دیکھیں یہاں پہ ہسبینڈ نے کیا کیا کہ لڑائی ہی ختم کر دی. اس کے بجائے کہ سب کے لیے سب گفٹس لا کر ایک ہی ساتھ سامنے رکھ دیتا، بیوی منہ بنا کے بیٹھی ہوئی ہے کہ میرا گفٹ نند نے لے لیا یا ساس نے لے لیا. اور اس میں بڑی مزاحیہ قسم کی لڑائیاں ہوتی ہیں، جان بوجھ کر کئی بار ٹانگیں کھینچی جاتی ہیں کہ اس کو اچھے والا گفٹ نہ ملے، اس کو نہ ملے. بیوی بچوں کا گفٹ علیحدہ رکھیں اپنے بیگ میں، اور سب کے جو باقی فیملی کے لوگوں کے گفٹس ہیں ان پہ نام لکھا ہو. اس کے بعد بیوی کا کام یہ شروع ہوتا ہے کہ جب قربانی آئے، اس کو پتہ بھی ہے کہ اس کے ہسبینڈ کے پیسوں سے ہی قربانی آئی ہے، پھر بھی کبھی بھی ساس کے ہوتے ہوئے خود گوشت ڈسٹریبیوشن کے لیے نہ بیٹھے. اپنی ساس کو، سسر کو بولے، ساس کو بولے کہ آپ گوشت کے پیکٹس بنائیں. اس میں سب سے پہلے ساس کی اگر بیٹیاں ہیں، ان کے بیٹے ہیں، ان کے پیکٹس بنوائیں، بناتی جائیں بناتی جائیں بناتی جائیں. اور جب آپ کی فیملی کی بات آئے، چاہے آپ کی فیملی نے آپ کے میکے میں قربانی کی ہے نہیں کی ہے، پھر بھی ظاہر ہے اگر نہیں بھی کی ہوتی ہے تو ماں باپ تو بس اسی میں خوش ہوتے ہیں کہ بیٹی اپنے گھر میں خوش رہے، ان کو بیٹی کے گھر کے قربانی کا گوشت نہیں چاہیے ہوتا. لیکن اگر ساتھ کی بھی ہے تب تو آبویسلی انہیں نہیں چاہیے ہوتا، لیکن یہ ایک رسم ہوتی ہے، دینا چاہیے. تو تب بھی بیٹی چاہے ساس اس کو بولے کہ بیٹا آگے اپنی امی کے لیے خود ڈال لو، آپ اپنے ہسبینڈ کے ساتھ جو آپ کا شارٹ ٹور ہے، آپ کا ہسبینڈ تھوڑے دنوں کے لیے آئے ہیں، چاہے کچھ مہینوں کے لیے بھی آئے ہیں، تو آپ اس ٹور کو خراب نہ کریں. آپ اپنی ساس کو بولیں کہ نہیں آپ ڈال دیں، آپ پیکٹ بنا دیں، آپ سے ہی بنائیں گی. چلیں یہ مرحلہ بھی حل ہو گیا، کوئی لڑائی نہیں ہوگی. اگر آپ خود آگے بیٹھ کے جی میں نے اپنی فیملی کو پہلے ڈال کے دینا ہے، میرے ہسبینڈ کے پیسے ہیں، تو لڑائی تو فوراً شروع ہو جائے گی، ساس آپ کی اٹھ کے چلی جائیں گی اور ہسبینڈ کا منہ بن جائے گا. اور آپ کو عید کے دن بھی، نیکسٹ ڈے بھی، تھرڈ ڈے بھی جو فیملی کے لوگوں کو یہ بات پتہ چلے گی، وہ آپ لوگوں کو دیکھتے ساتھ ہی آپ کو ڈانٹنا شروع کر دیں گے، آپ کا موڈ خراب ہوتا رہے گا. تو صرف عورت کو سمجھداری یہ دکھانی ہے کہ چیزوں کو اہمیت نہ دے، اپنے ریلیشن کو اہمیت دے. ہسبینڈ آپ کے بچوں کا باپ اتنے مہینوں بعد آیا ہے، تو آپ اپنے وہ جو شارٹ ٹور ہے، بڑا ٹور ہے، آپ اس ٹائم کو اچھے سے گزاریں. اس میں جتنی لڑائیاں ممکن ہو سکتی ہیں ان کو آپ نے اوائڈ کرنا ہے، آپ نے دھیان نہیں دینا ہے. اور دن رات اللہ تعالیٰ سے نماز پڑھ کر دعا کریں کہ آپ کا ہسبینڈ آپ لوگوں کے ساتھ رہے، کہیں پہ بھی اللہ تعالیٰ کوئی اچھا سا وسیلہ بنا دے تو آپ اپنے ہسبینڈ کے ساتھ رہیں، اسی میں ہی بہتری ہوتی ہے. اب آپ ٹی وی دیکھیں، ڈراماز، موویز دیکھتے ہیں، بڑوں میں آپ بیٹھیں تو آپ کو سٹوریز پتہ چلتی ہیں کہ یہ بہت بری حماقت ہوتی ہے، بہت بڑی حماقت ہوتی ہے یہ کہ ہسبینڈ وائف علیحدہ رہ رہے ہیں، بچے فادر کو مس کر رہے ہیں. اور سب سے زیادہ دردناک چیز یہ ہوتی ہے کہ اگر عید تہوار پہ ہسبینڈ نہیں وزٹ کرتا ہے تو بہت بری عید گزرتی ہے بیوی بچوں کی. تو بیوی کو چاہیے کہ دن رات دعا کرے کہ اللہ تعالیٰ ہسبینڈ کی جاب، اس کے کام کا کوئی ایسا اچھا سلسلہ کر دے کہ میاں بیوی بچے ساتھ رہیں، چاہے جوائنٹ فیملی سسٹم میں رہیں، چاہے علیحدہ رہیں. شادی ہوتی ہی اسی لیے ہے. تو چلیں، بہت سارے لوگوں سے سیکھی گئی باتیں میں نے ٹاپک کے بارے میں کہ جب عیدوں پہ ہسبینڈس دوسرے شہروں سے، دوسرے ملکوں سے آتے ہیں تو بیوی کیسے اپنے ان دنوں کو بہترین بنا سکتی ہے. تو کچھ باتیں میں نے آپ کو بتا دی ہیں، ان سے ہی آپ کا بہت زیادہ فائدہ ہو جائے گا. تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور اپنی سہیلیوں کے ساتھ شیئر کریں، ان سہیلیوں کے ساتھ جن کے ہسبینڈ دوسرے شہروں میں، دوسرے ملکوں میں ہیں، یا اگر آپ کے ہسبینڈ دوسرے شہر، دوسرے ملک میں ہیں، آپ کا بھی فائدہ ہوگا ان باتوں سے. چینل کو سبسکرائب کر دیں. میرے چینل کی کسی ویڈیو سے آپ کا فائدہ ہو مجھے دعا میں ضرور یاد رکھیں. اور لازماً اپنے پیرنٹس کا ماہانہ ارجہ لگائیں. آج آپ اپنے پیرنٹس کا دھیان رکھیں گے، کل آپ کے بچے آپ کا دھیان رکھیں گے. اپنے پیرنٹس کی دوائیاں، ضرورت کی چیزیں ان کی پرسنل الماری میں لا کے رکھیں. آپ کے پیرنٹس آپ کو دعائیں دیں گے اور آپ کے وہ کام اتنی جلدی ہو جائیں گے جن کے لیے آپ کو بہت محنت کرنی پڑتی تھی. چلیں اپنا دھیان رکھیے. اللہ حافظ.